सूरज की दोस्ती पे जिन्हें नाज था फराज, वो भी तो ज़ेरे साया दीवार आ गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये फ़राज साहब की वो है ना गज़ल के यूसुफ ना थे मगर सरे बाज़ार आ गए, ये उसी का है कि सूरज की दोस्ती पे जिन्हें नाज था फराज, वो भी तो ज़ेरे साया दीवार आ गए। ये मुझे इसलिए याद आया कि कुछ लोगों को बहुत नाज था, कुछ लोगों को बड़ा ज़ोम था सूरज की दोस्ती के साथ, मगर अब वो ढूंढने से मिल नहीं रहे। वो पनाहें ढूंढ रहे हैं, वो दीवारें ढूंढ रहे हैं, वो साइबान ढूंढ रहे हैं। और ये वो लोग हैं जो तरले डाल रहे हैं सलमान इकबाल फ्रॉम ARY या सलमान इकबाल ARY। वी आर जर्नलिस्ट्स, we are journalists. Remember, today it's ARY News Official. Tomorrow it can be other channels. If we don't stand up to this, then we should be silent forever. We have given everyone a platform to talk. I beg the judiciary and the armed forces of Pakistan to take action. काला एक्शन पाएं, किस चीज़ का एक्शन? ये एक्शन के आप पाकिस्तान की फ़ौज को बैठ के डिसमेंटल करने की कोशिश कर रहे हैं, या पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर कोई बगावत पैदा करने की कोशिश के साझेदार थे। और फिर ARY ने जो हरकत की है और फिर वो अब उसको आज़ादी अज़हार राय, और ये जर्नलिज़म नहीं थी, मैं माफ़ी चाहता हूँ। और मैं ये एक ऐलान करना चाह रहा हूँ, आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हम ये जो जुम्मा आ रहा है इस दिन बैठक में ये वाला मुद्दा रखेंगे कि इस पर बात की जाए कि जो ARY कर रहा था क्या वो जर्नलिज़म थी, और जो ARY के साथ अब हो रहा है या जो हो रहा है, मैं यही कहूँगा, वो क्या है? क्या वो इंतकाम है, या और उसके पीछे भी क्या नीयत है, और क्या उसको जस्टिफाई किया जा सकता है? ये एक फ़िलॉसफिकल और एक असूली बात होगी, लेकिन आज हम सिर्फ कुछ हक़ाइक़ सामने रखेंगे, और वो हो सकता है कि आपको यकतरफ़ा लगे, लेकिन वो एक तरफ़ा नहीं है। आपको थोड़ा सा गौर करना पड़ेगा कि ARY क्या करता रहा है। ARY पार्टी बना रहा। ARY इस दिन तक, जिस दिन ये वाला वक़ूआ हुआ, पार्टी था। वो प्रोग्राम आप देखें, 15 मिनट का बीपर, दुनिया में नहीं होता 15 मिनट का बीपर। हमने TV चैनल्स में काम किया है। इस तरह की चीज़ें जो हैं वो आप अगर पहले से मामला तय ना हो, अच्छे या बुरे स्टाइल में, मैं उस बात पर नहीं जाना चाहता, तो लेकिन SOPs ये होते हैं कि जब इस तरह की कोई सेंसिटिव बात होती है तो पैनल के ऊपर एक प्रोग्राम प्रोड्यूसर बैठा होता है, वो रोकता है, वो टोकता है, और फिर एक डिले होता है कोई 3 सेकंड का, कहीं पे 4 सेकंड का होता है। कईयों ने तो डिले मशीन्स लगाई होती हैं कि अगर कोई लाइव कोई गाली कोई निकाल दे, कोई सीटी बजा दे, कोई इस तरह की बात कर दे जो ऑन एयर नहीं जानी चाहिए, जो कुछ हर माशरे के कुछ असूल होते हैं या रवायात होती हैं। हमारे यहाँ मेन स्ट्रीम में गाली नहीं दी जाती, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर इस तरह की लूज टॉक नहीं होती। इन चीज़ों को बचाने के लिए एक डिले मशीन होती है, वो आपका जो कह रहे हैं वो कुछ 6 सेकंड बाद, या बाज़ ने तो 10 सेकंड का डिले लगाया होता है, वो उस वक्त ऑन एयर होता है। तो जब इतनी सेंसिटिव, और ये ट्रेनिंग का पार्ट है पाकिस्तान में, तो सर फ़ौज को तो आप इस तरह के सेंसिटिव इशू के ऊपर इस तरह खुल डुल के बात करने का कभी कल्चर ही नहीं रहा। बड़ी जिम्मेदारी के साथ सहाफ़त होती पाकिस्तान में, जैसी भी होती है, इसका मॉडल कोई भी हो सकता है, लेकिन ये नहीं होता कि खुले बैठ के नंगी गालियाँ दी जाए, या अजीबोगरीब किस्म के जो हैं वो फ़लसफ़े बयान किए जाएँ, या किसी के मजहबी जो रुझानात या जज्बात होते हैं उनको कोई ठेस पहुँचाई जाए। बड़े एहतियात के साथ काम होते हैं ये वाले, लेकिन वो जो कुछ कह रहे थे, ना एंकर ने रोका, ना एंकर के कान में किसी ने कुछ कहा। इसका मतलब ये है कि वो उस वक्त जो कुछ हो रहा था वो आपकी मर्जी से हो रहा था, तो अब स्टैंड करें। अब क्या क़यामत आ गई है आपके ऊपर? अगर आपको वो जर्नलिज्म लग रहा था तो फिर उस जर्नलिज्म पर स्टैंड करें। सर, ये जो शेर मैंने पढ़ा है कि सूरज की दोस्ती पे जिन्हें नाज था फराज, वो भी तो ज़ेरे साया दीवार आ गए, तो सर ये ऐसी बात। अब देखें ना, इतलात क्या है? इतलात ये है कि अम्माद यूसुफ साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया। अम्माद यूसुफ साहब की क्वालिफ़िकेशन क्या है? मासवाए इसके कि वो उनके बड़ी हैं ARY के, और कोई जायका चैनल में वो कभी कोई प्रोड्यूसर हैं, और वो इस तरह के काम, मैनेजमेंट के काम किया करते थे। उनको आपने एडिटोरियल साइड का हेड लगा दिया, प्रोग्रामिंग के हेड, करंट अफेयर्स के हेड।
ان کا کوئی ایکسپیرینس تو پھر یہاں پر آ کے بنا نا. پہلے وہ فوڈ پروگرام کے پروڈیوسر ہوتے تھے جو میری اطلاع ہے, اور پھر آہستہ آہستہ جناب وہ یہاں پر پہنچ گئے. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک جرنلسٹ جو پیدا ہی جرنلزم کی گٹی لے کے پیدا ہوا ہے, میں اظہر عباس صاحب کی بات کر رہا ہوں. اس وقت تو پاکستان کے میڈیا ہاؤس میں ویسے ہی جو ڈائریکٹر نیوز یا جو ایڈیٹر والا عہدہ ہے وہ تو مالکان نے ختم کر دیا ہوا ہے, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ کام ہی بڑا سوکھا ہے. ہم نے تو بیسیکلی فوج دی گل مننی ہے نا, یا پاکستان کے کسی اور طاقتور آدمی کی بات ماننی ہے تو اوکے. اب یہ گڑبڑیں وہیں پر ہوئی ہیں جہاں پر گڑبڑیں ہوتی آئی ہیں. یہ کنفیوژن میں مارے گئے ہیں. یہ جرنلزم نہ کبھی کر رہے تھے نہ کبھی انہوں نے کی ہے. اب خبر ہے کہ مہدی یوسف صاحب کی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ گرفتار کر لیے گئے ہیں. جرنلزم کے ساتھ ان کا کوئی تعلق واسطہ نہیں, ARY کا جرنلزم کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں. اور وہ گرفتاری کے بعد جو ہے وہ خطرہ آزادی صحافت پیدا ہو گیا. سر یہ PR کمپنی ہے ARY, اور بھی کافی سارے ہیں PR کمپنیز, پبلک ریلیشننگ یا کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا ماؤتھ پیس, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. میں 6000 کے قریب کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر صحافی کام کرتے ہیں. میرا یہ مشورہ ہے کہ جو ہماری PUJ وغیرہ اس طرح جو اس ٹائم ان کو لگ رہا ہے کہ آزادی صحافت خطرے میں پڑ گئی ہے, ویری گڈ, بڑی اچھی بات ہے. آزادی صحافت تو خطرے میں نہیں پڑی, صحافیوں کا روزگار خطرے میں ہے. تو اس کا بندوبست کریں. یہ آزادی صحافت کا جو ہے نا وہ چھڑکنا یہ نہ بجائیں. جب ARY جو کر رہا تھا وہ آزادی صحافت تھی, اس کو صحافت کہا جا سکتا ہے. میں یہ PUJ کے PFUJ کے ذمہ داران سے پوچھنا چاہتا ہوں. تو آپ ایک ٹریڈ یونین ہے تو ٹریڈ یونین تک رہیں, آزادی صحافت کا اس کو مسئلہ نہ بنائیں. اگر بنانا ہے تو بے شک بنائیں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. لیکن میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جتنے بھی وہاں پر صحافی کام کرتے ہیں, آپ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ گئے ہیں, وہاں پر ایک CM ڈالیں اور یہ عدالت سے استدعا کریں کہ جب تک سلمان اقبال صاحب یا ARY کے خلاف کیس ہے تو ہمارے صحافی بھوکے نہ مریں, ان کی تنخواہیں نہ رکیں. آپ سلمان اقبال صاحب کے پاکستان میں موجود جو ایسٹس ہیں, جو ان کے وہ کیا کہتے ہیں کہ اثاثہ جات ہیں, جائیدادیں ہیں, بینک اکاؤنٹس ہیں, وہ کرک کر دیں ARY کے ساتھ, اور وہ کوئی نگران کمیٹی بنا دیں کہ وہ ہر مہینے ان کی تنخواہ پہنچتی رہے, اور جب کیس ختم ہو بسم اللہ آئیں اپنا آ کے کاروبار سنبھالیں. لیکن سر جی بات یہ ہے کہ یہ بھی کام نہیں ہوگا, کیونکہ ہر مالک نے یہاں پر اپنی کوئی ٹیم رکھی ہوئی ہے, اور وہ صحافیوں کے دم خم کے اوپر اپنی ہر طرح کی لاقانونیت, وائٹ کالر جو ہے وہ یہ وائٹ کالر کرائم یا کالے دھن کو سفید کرنے کے لیے والے صحافتی ادارے بنے ہوئے ہیں. اور کل تک یہ آنکھ کا تارا تھا ARY. 2014 سے آن ورڈ کیا تھا ARY نے بیٹھ کے اور پھر جن کے کہنے کے اوپر کیا, جن کے کہنے کے اوپر پاکستان کی جمہوریت, پاکستان کے صحافتی اداروں کے خلاف ARY جو تھا وہ ایک ننگی تلوار تھا. پاکستان کے آئین کے خلاف ARY ایک ننگی تلوار تھا. تو اب ذرا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ انصاف پر مبنی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا اٹس پالیٹکس, یہ سیاست ہو رہی ہے کہ کل ان کی باری آج تمہاری باری. تو یہ اس کو صحافت کا تو برائے مہربانی جو ہے وہ اس کو ہمیں نہیں بنانا چاہیے مسئلہ. یہ صحافت کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پارٹی بازی کا مسئلہ ہے. پارٹی بازی کیا ہے کہ آپ 2014 سے آن ورڈ کسی کے کہنے کے اوپر اس وقت جو تھا, جو چل رہا تھا, پاکستان کے منتخب حکومت کے خلاف دھرنے ہو رہے تھے, باہر سے پیسے لا کے دھرنے ہو رہے تھے, یا جو کچھ بھی تھا اس کے پیچھے جو کوئی بھی تھا, وہ ایک منتخب حکومت کے خلاف سب کچھ ہو رہا تھا. تب ARY کو نہ صحافت یاد تھی نہ اوروں کو بھی, صرف ARY اکیلا نہیں ہے, کیونکہ آرڈر تھا اپنے ظہیر الاسلام صاحب کا, آرڈر تھا ان کا, اور کبھی آرڈر ہوتا تھا شجاع پاشا صاحب کا, پھر فیض صاحب کے آرڈر چلتے تھے. تو یہ آرڈروں کے اوپر چلتے تھے. پرابلم یہ ہوئی ہے کہ ان کو یہ لگا نو اپریل 2022 کے دن سے ان کو یہ, یا اس سے تھوڑا سا پہلے ان کو یہ لگا کہ فوج کی جو کمانڈ ہے وہ ویک ہے, اور ان کو بتانے والے نیچے کہیں پر تھے. یہ ان کو وہی نہیں ہوئی, ان کو وہ جو بایولوجیکل جو ٹیلی گرام ہوتی ہے وہ نہیں ہوئی. پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کریں. ان کو کسی نے بتایا کہ جو فوج کی کمانڈ ہے وہ ویک ہے, بس 4-5 مہینے اس تو بعد سب کچھ ٹھیک. تو یہ اس چکر میں لگے ہوئے تھے, اس چکر میں بیٹھ کے یہ پاکستان کی فوج کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا اور کسی کے ٹریپ میں آئے, اور پھر یہ سمجھا, اس پر یقین کیا جو ہمیں بات بتائی گئی ہے وہ درست ہے. وہ کیوں درست ہے؟ کیونکہ وہیں سے یہ ہدایات لیتے تھے.
وہیں سے ان کو یہ بات سنائی گئی کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، عمران خان صاحب نے ہی وزیر اعظم ہونا ہے، 2/3 میجارٹی کے ساتھ آنا ہے، اور پھر آپ کی بہاریں، آپ کی موجیں، یہ سب کچھ تھا۔ اب میرا ایک سوال ہے سادہ سا پاکستان کے اداروں سے معذرت کے ساتھ، کیا پشاور FIA کیا پاکستان کے وفاق کا کوئی ایک علیحدہ سے ادارہ ہے، یا پشاور میں جو FIA کے اہلکار بیٹھے ہوئے ہیں ان کی جو ہیرارکی ہے وہ کیا پشاور میں ہی ہے، یا وہ وفاق کے ماتحت ہیں؟ وہ ہدایات کہاں سے لے رہے تھے؟ اب کیا پشاور واحد پاکستان کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے؟ میں پلیز فار گاڈ سیک، میں ارشد شریف صاحب کے خلاف بات نہیں کر رہا۔ ارشد شریف صاحب نے جو کچھ کیا، جو کچھ کہا اور جو کچھ کیا وہ میں، اور سب کچھ ہو سکتا ہے، میں اس کو جرنلزم نہیں مانتا، لیکن چونکہ ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے، انہوں نے پاکستان کے اندر جرنلزم کی ہے، وہ جیسی بھی کی ہے، لیکن اب آ کے جو کچھ انہوں نے کیا ہے وہ پارٹی بنے، صحافی پارٹی نہیں ہوتا، صحافی جو ہے وہ پارٹی بازی نہیں کرتا، اس کے کچھ اصول ہیں صحافت کے کہ اس نے حقائق دینے ہیں، اور اگر حقائق کے اوپر اس نے کوئی تجزیہ کرنا ہے تو وہ اس کی کسوٹی جو ہے وہ پاکستان کا دستور ہے، وہ پاکستان کا قانون ہے، وہ پاکستان کی ڈیموکریسی ہے، پاکستان کا رائج قانون ہے، اس کے اوپر اس نے معاملات کو، حالات کو، واقعات کو پرکھنا ہے۔ لیکن اگر آپ نے حالات کو اس بنیاد پر پرکھنا ہے کہ اگر آپ عمران خان کے ساتھ ہیں یا آپ کسی کے فیض کا حصہ ہیں تو پھر آپ ٹھیک ہیں، اور اگر آپ نہیں ہیں تو پھر آپ کے اوپر ہر کفر کا فتویٰ بھی لگ سکتا ہے، آپ پر ہر غداری کا الزام بھی لگ سکتا ہے، تو یہ پھر صحافت نہیں ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ارشد شریف صاحب نے پشاور ایئرپورٹ ہی کیوں چنا؟ کیا اسلام آباد ایئرپورٹ کل بند تھا، آج بند تھا؟ کیا لاہور ایئرپورٹ نہیں تھا؟ پشاور جانا کیوں انہوں نے؟ سر یہ ادارے دیکھیں کہ وہاں پر کیوں ہوا یہ والا واقعہ۔ میں کہوں گا تو پھر وہ بات بری لگے گی، میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ گڑبڑ ہے سر، اور گڑبڑ شدید ہے، کیونکہ ابھی بھی کچھ لوگ جو ہیں مطلب وہ دیکھیں، بات یہ ہے کہ آرڈر نکل آتا ہے، لیکن وہ آرڈر کو جو ہوتا ہے نا چار چھوڑنا لینا، وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، اور مطلب یہ کہ ایک یہ بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ زیادہ برے لگتے ہوں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ذرا کم برے لگتے ہوں، کسی کو مارجن دیا گیا ہوگا یار تو نیواں پہ کے ادھروں نکل جا، اور کسی کو چھوڑنا نہ مقصود ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگ، لیکن یہ پھر بات وہی ہے کہ پھر یہ وہ وچ ہنٹنگ ہے، تو یہ قانون کا اطلاق نہیں ہے کہ ارشد شریف صاحب باہر جا سکتے ہیں، عماد یوسف نہیں جا سکتا۔ تو یہ پاکستان میں جو ہے نا کہ کسی کے لیے کچھ اور کسی کے لیے کوئی کچھ، یا ایک چھڑی سے جو نہیں آنکے جاتے، قانون سب کے لیے جو ایک نہیں ہے، یہی گڑبڑ ہوتی ہے۔ تو ارشد شریف صاحب میری اطلاع کے مطابق، بلکہ اب تو کسی طرف سے بھی اس کی تردید نہیں آ رہی کہ وہ پاکستان چھوڑ چکے ہیں، پشاور سے وہ پاکستان سے دبئی چلے گئے ہیں۔ یہ اگر مصدقہ اطلاع ہے تو پھر سوچنا چاہیے پاکستان کے اداروں کو، وزیر داخلہ صاحب کو پوچھنا چاہیے کہ یار اول تو ان کا نام جو ہے وہ اس پر نہیں تھا، اس کو کیا کہتے ہیں ECL پر ان کا نام نہیں تھا، میری اطلاع کے مطابق نہیں تھا، تو اس کے باوجود یہ جو وزیر داخلہ صاحب ہیں ان سے پوچھنا چاہیے کہ یہ ان کی چوائس پشاور کیوں تھی، یہ ان کو ذرا انکوائری کروانی چاہیے، یہ چیف آف آرمی سٹاف کو بھی انکوائری کروانی چاہیے، یہ کہ اگرچہ انہوں نے بڑی مہربانی کی ہے کہ انہوں نے یہ جتنی کارروائیاں ہو رہی ہیں ان میں آرمی ایکٹ جو ہے وہ اس کو ایکٹیو نہیں کیا، کیونکہ اس میں چیف آف آرمی سٹاف صاحب کا یہ خیال ہے کہ وہ بڑا سخت قانون ہے، اور اس میں جو کیا کہتے ہیں کہ کم سے کم سزا جو ہے وہ عمر قید ہے، اور زیادہ سے زیادہ سزائے موت ہے۔ لیکن کل رات کو انصار عباسی صاحب کی بھی سٹوری تھی کہ جی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت مقدمہ چلائیں، یہ ہو سکتا ہے کہ اب خیال بدل گیا ہو، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ پشاور سے فرار ہونے کا یا ملک سے باہر جانے کا اور پھر مقدمات درج ہونے کے بعد ان کا نکلنا یہ کیا ہے، مطلب اگر تو ان کی مرضی سے ہوا ہے تو پھر ان کو سوچنا چاہیے کہ یار عماد یوسف دا نک وغدا یا عماد یوسف نے کوئی بڑا جرم کر دیا ہے، تو یہ ان کو دیکھنا چاہیے۔ تو باقی جو خبریں ہیں وہ افواہیں بہت زیادہ ہیں اس وقت، خبریں جو ہیں وہ مختلف سی ہیں، اور وہ خبریں ہیں کہ جی کہ ارشد شریف صاحب کے بعد جو دوسری خبر آئی میرے پاس، وہ آپ کے پاس بھی ہے کہ 2 روزہ ریمانڈ جو ہے وہ شہباز گل صاحب کا دے دیا گیا ہے۔
शहबाज गिल साहब जो हैं वो रात को ज़ेर तफ्तीश रहे और वो आज अदालत में ये कहते पाए गए, चीखते पाए गए कि जी कि अगर आपने मुझे पुलिस के हवाले जज साहब मजिस्ट्रेट को कि आपने किया तो ये मैं आपके पास जो है मेरी लाश ही आएगी। तो अल्लाह रहम करे, अल्लाह ताला अपना फजलो करम करे, ज़रा थोड़ी सी सख्ती है, बर्दाश्त करें। ये इमरान खान साहब समेत जितने PTI के लोग हैं जो इमरान खान साहब के साथ एकदम से पता नहीं कहाँ पर्दा गैब से आए, जिनमें से ये भी हैं जिनका मैंने शहबाज गिल साहब, ये सारे के सारे वो हैं जिनको कभी भी तत्ती वाह नहीं लगी सियासत में। इन्होंने सीधा आए हैं, ये ऐवान इक़्तिदार में आए हैं और आके वहाँ पर बैठ गए हैं। और जब ये स्ट्रगल कर रहे थे, वो 22 साल स्ट्रगल, वो भी जो थी वो फूलों की सेज के ऊपर बैठ के इन्होंने स्ट्रगल की है। इन्होंने कभी एक थप्पड़ नहीं खाया किसी पुलिस वाले का, इनको कभी एक डंडा नहीं पड़ा पुलिस वाले का। और सियासतदानों ने यहाँ पर फांसियाँ ली हुई हैं, सियासतदान चौराहों चौकों में ज़िबा हुए हैं। तो ये अब थोड़ा सा इनको पता चलेगा जब ये कहते हैं ना फेस द म्यूज़िक, अब जब ये इनको किस पा दाल विक दी है तो इनको समझ आएगी। तो और वैसे भी कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जो पाइन जो हैं शहबाज गिल साहब को का रिमांड जाना या 2 दिन के लिए रिमांड, क्योंकि उनसे बरामदगी तो कुछ भी नहीं होनी, तो फिज़िकल रिमांड में उनको देने का मतलब ये है कि इनके साथ जो है वो कुछ अच्छा नहीं होने वाला। और इनके जराइम जो हैं वो बेसिकली तो तकसीम है। इनका सबसे बड़ा जुर्म यह है कि इन्होंने इक़्तिदार की हवस में अपनी सियासत के लिए पाकिस्तान को भेंट पर या दाव पर लगा दिया है कि हर इदारे में तकसीम, अदलिया में तकसीम, ब्यूरोक्रेसी में तकसीम, और बची खुशी जो कसर रह गई थी वो ये अक्टूबर नवंबर से कर रहे हैं पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर जो है स्प्लिट पैदा करने की। तो इसका इनको जवाब देना पड़ेगा, लेकिन वो फिर जो उसूलों की बातें हैं और जो फ़िलासफ़िकल गुफ्तगू है वो हम जुम्मे को करेंगे। फ़िल वक़्त तो जो शहबाज गिल साहब हैं इनके साथ तो इनकी पार्टी भी उस तरह से खड़ी नहीं हो रही। उनके जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो कह रहे हैं वो पता नहीं क्या कहना चाह रहा था, क्या बोल गया है, जो उसने कहा है हम उसके साथ नहीं हैं, सद उमर साहब कह रहे हैं। पंजाब के वज़ीर आला साहब जो हैं जिनके ऊपर इनको नाज था कि जनाब के ये अपना बंदा आ गया है, वो सर कपड़े झाड़ के सैडते हो गए बह गया। आज जियो के वो मॉर्निंग शो में इन्होंने कहा है कि जी कि ये पागल है, इनको तो अकल समझ ही कोई नहीं है, ये फ़ौज के ख़िलाफ़ इस तरह की बातें कर रहे हैं, तो पाकिस्तान से नहीं लड़ाई उन्होंने तो नहीं कहा। लेकिन ये जो परवेज़ लाई साहब हैं वो उनको अपनी मुसीबत पड़ी हुई है, क्योंकि उन्होंने जो कुछ इमरान खान साहब के साथ मिलकर कर दिया है इमरान खान साहब को मुसल्लत करने के लिए, उसका भी उन्हें सियासी तौर पर तो जवाब देना पड़ेगा। तो वो कानूनी तौर पर बचने के लिए चीज़ों से तो वो जनाब वो कह रहे हैं कि हम PTI से भी डिस्टेंट जो है वो कर रहे हैं, और जो शहबाज गिल साहब हैं उनसे तो कर रहे हैं। सर किसी ने नहीं खिलौना, मैं सिर्फ ये आपको बताना चाह रहा हूँ कि किसी ने नहीं खिलौना, लेकिन कुछ मामलात हैं जिन पर बात करने की ज़रूरत है कि यार ये कब तक चलेगा कि कभी जियो को आप पकड़ लेते हैं हम, कभी जनाब ARY जो है वो गद्दार हो जाता है। तो ये जो खेल है इस पर हमने बात करनी है कि ये कब तक, ये फिर इंशाल्लाह जुम्मे को करेंगे और फिर इस पर खुल के बात करेंगे और सारी बातें करेंगे। फिल वक़्त तो जो ताज़ा तरीन सूरत हाल थी वो मैंने आपको बता दी। सलमान इकबाल साहब माफ़ी मांग चुके हैं। कल जो हैं काशिफ अब्बासी साहब, उन्होंने उनके बिहाफ पे और पूरी मैनेजमेंट के बिहाफ से अदारों से माफ़ी मांगी, लेकिन ये माफ़ी उन्होंने उस वक्त मांगी है जब वक्त गुज़र चुका है। यानी ये माफ़ी उस वक्त मांगनी, यानी आपका अगर दामन साफ था तो ये 15 मिनट वो जो बोल रहे थे उनको कोई तो रोकता, कोई तो टोकता, कोई तो काउंटर करता। वो तो कह रहे हैं कि मुझे इमरान खान साहब ने कह के भेजा था कि तुम्हें कोई एंकर जो है वो इंटरप्ट नहीं करेगा, तुमने जो कहना है खुल के कहना, और तुमने ये कहना है। तो अब देखें ऊँट किस करवट बैठता है। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।